हेलो हाँ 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 दीजो ने दानी चुका खला है हाँ देखा उन नेड़े वान के देखा मेरे खाले आड़ी लेकर लिए आ चुक गया पता नहीं नहीं बन दी ना एक कम आया ठीक है सरदार मलिक नौशेरवान तिलंकार क्या बात है बहुत खूब अच्छी नुमाइश और यार ना हाजी मलिक मोहम्मद मारिस खुदी नमाजा से बेल्डर बहुत खूब दी मलिक जाफर हुसैन खुदी से क्या बात है भाई मजा है जी नंबर से मजा से जनाब हम भी ऑस्ट्रेलिया मलिक अदा से गुड एंड टेकिंग क्लब ऑफ पाकिस्तान जी सवाल दौड़ रहे हैं अपने नंबर के मुताबिक मलिक खलील अहमद सगुर से भाई साहब सगुर शमाली फखर बहुत मेहरबानी जनाब मलिक अहमद वारिस समरदार साहब आपने क्लब के सवाल की शानदार कामयाबी और 500 रुपया सौ भाई आए जी जिंदाबाद मलिक खलील अहमद सगू बिशोए सवाल दौरे जनाब राणा शर्जील जवाब साहब आप करो कोट फटकर घोड़ा लाल गुलारा राणा शर्जील जबाल साहब आए जी जिंदाबाद राणा शर्जील जबाल शाबाश करूं कोट वाले डी मिसोए डी सवाल बोल रहे हैं अपने नंबर के मुताबिक जनाब मलिक सादिया हरीश सकू इसे कर दुआ जनाब दोस्तों बुहारी सदात कर सवाल से बार रेडी Read by the glass.
بي جعفري دو نمبر او یار تو کے اشارے کرے نا بیٹا دی لشمن شکر ہو جی دی شوریا ملک افتاد ماجد سر صاحب رئی صاحب فرنولی بالے کلابا پاکستان دی دو نمبر چلی گئی دو چانس ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਡੱਬੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬਰਾ ਫੇਰੇ ਸਦਾ ਇਸ ਦਾ ਦੀ ਆਊਟ ਹੈ ਜੀ ਦੀ ਸਵਾਰ ਦੌੜੇ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਨਾਬ ਬਾਦਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਫਰੀ ਘੋੜਾ ਦੁਆਈ ਪੰਕਨ ਆਦਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਫਰੀ ਆਏ ਟੈਂਸ਼ਨ ਤਾਂ ਕਰ ਜਾ ਠੀਕ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਬਾਈ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਨੰਬਰ ਜੀ ਆਦਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਫਰੀ ਕਾਮਯਾਬ نظر کے مطابق جناب پہاڑ کے علاج ہے ڈیگا با پاکستان سوار دور جناب خان توقیر خان مدد خیل بی خان بغیر خان مدد خیلا مدد بلا سرمیہ والی بی خان منظر علی خان بہر خیل توجہ بھائی پہلی کام جائے زندہ باد خان بغیر خان لکھو دی پیار نمار بی زور بار خالی ابھی بی نمبر دے مطابق جناب حسیہ بیڑیا ملک بہت دن تک انگلابا پاکستان بی سوار دور رہے جناب پہلے سوار حاجی ملک عبد حسین بہت شہد رئی صاحب بہار پرو ڈی آئی خان گھوڑا فخر بہت دی بسلری آئی دی زندہ باد حاجی ملک عبد حسین بہت شہد گھوڑا فخر بہت دی گھوڑا چھا دوڑیا دی سوار دوڑے میں اپنے نمبر دے بتا دے جناب ملک محمد عمران بہت شہد رئی صاحب بہار پرو ڈی آئی خان دی امان برادر ہاتھ پر شد کرا با پاکستان ملک تل ممتاز امان شد دری سار شدرال حال اسلام آباد دی ملک شد فرشان دید آئی دی زندہ باد ملک محمد امان بر شد دی چار نمبر چھوڑ دار دالیہ دی دی شکریہ دا کرتا جناب خان منظر علی خان بہار خیل بہت مہربانی کلاب دے بانی خان بغیر خان مدب خیل دی کامیابی پائی سر دا سر دائی شکریہ دا کرتا جناب سکت منظور حسین شاہ صاحب بہت مہربانی انہیں طرف جناب سکت کمر عباس شاہ صاحب دی پورے کلاب دے سارا دی خاندار کامیابی پائی سر دا سر دائی خان محمد عبی خان سمات خیل شکریہ دی سادے چیئرمین سوار دور رہے نام ملک محمد دی شان بہت شیب رئی صاحب تو ہر پور زلا دی خان دی ملک محمد دی شان بہت شیب رئی صاحب تو ہر پور دی خان گھوڑا شدادا دی بسلا دی دی زندہ باد مصر سوار دور رہے جناب حاجی ملک محمد اسد بہت شیب رئی صاحب تو ہر پور دی خان دی ملک جوالا کھولی خواجہ خیر بہت مہربانی دالے کے دریا تمان صاحب رئی صاحب ترکی پور پھر آسلا سرگودا دی یوان صاحب بول فریش ہے آئی دی زندہ باد حاجی ملک محمد اسد بہت شیب مصر دی سوار دور رہے جناب ملک محمد سکرین بہت رئی صاحب تو ہار بہت زلا دی خان کھوڑا نکاہ نازم دی کھوڑا بوڑ لو نکاہ نازم آئے دی زندہ باد دی دو نمبر نو شاس دی
مطابق دی شاس باریا خان انٹرنیشنل رائیڈر حاجی ملک امتیاز صاحب اور شیخ رئیس صاحب بہت بہت بلادی علی خان دی کھوڑا امبر اچھا لے زباز کھوڑا دی بسلانی دی سردار دادا فیل اگر آباد شاہ صاحب توجہ آئی کیا بات ہے بہت خوب حاجی ملک امتیاز صاحب اور شیخ ویل حاجی صاحب بل دی دو نمبر نو شاس دی کلا مکمل دی نمبر نمبر زابیرا فضل تیم شاہی سا شاہد الحافظ بنور شریف کلاب دی بالکل نیو کلاب دی جوڑا دوڑ جناب پی ایس اے دکان حالی شاہ صاحب دی با ہمرا جناب سوار بھائی کا کا سے دباری بھائی صاحب بولے والی اسلامیہ والی دی بسلری دی مخدوم زادا شہد ولی تین سو دکا بھانی شاہ سے گھوڑا ہٹائی حسین باہر راجنار سمار ملک اللہ حسین تباری آپ میلے والی سرانیا والی کھوڑا ہٹائی حسین کیا بات ہے دوڑا ہے دی گھوڑ پیر شاباش مخدوم زادا تین سو دکا بھانی شاہ بھائی زوردار تالیا کیا بات ہے دوڑا کامیاب نمبر کے مطابق میرا فقیر حق نواز دربار ایمن لریا بلور شریف گھوڑا دعائے حسین آئے بھی زندہ باد فقیر حق نواز سوار کر لیں ویری گڈ بھائی فقیر صاحب کامیاب دی سوار دوڑنے جناب علی غلام یاسین ایوارڈ علی غلام یاسین ایوارڈ آف کچا گجرات دی ملے غلام یاسین احمد زندہ باد کچا گجرات آئے دی زندہ باد دی مصر دی اسکلابیاں پھر کامیابیاں اگر تبیہ خوشے بھائی زوردار تالیاں دی دی نمبر دے مطابق چھوڑا کے لگنگ میں دواز کرا پاکستان سوار دور رہے ہیں بالے گھن سے بھائی جدو گا اور شادیہ سلابیہ والی مالکان سے بھائی ندوبا آپ شادیا سلامیا والی آئے دی زندہ باد مالکان سے بھائی ندوبا آپ شادیا بیا والی ویری گڈ بھائی کیا بات ہے چار نمبر دی بہت خوبی سمار دوڑنے جناب علیک عمیر نواز گوڈیال سے بڑی صاحب گوڈیال کلاب دے فائز پریزیڈنٹ بیل جنب علی غماز ازار بہت سے بہت خوب اچھی کامیابی دی کلاب دے پریزیڈنٹ بالی کمار نواز گولیال سے بری صاحب گولیال شاباش دی خان جبت مزید کی موڑی ہے دی کلاب نمبر ستر دوڑ گیا دی نمبر کے مطابق لینا بوان برادر بھار فرشت کلاب پاکستان اسلام آباد دی سوار دور انجنا ملک تلال ممتاز امان سیف رئی صاحب صدرال حال اسلام آباد دی کھوڑا شیر دل دی صدر اسلام آباد دی ممان ملک تلال ممتاز امان سیف رئی صاحب صدرال دی بسم اللہ دی دورو دی کھوڑا شیر دل آئے دی زندہ باد کیا بات ہے امان صاحب دی سوار نمبر 71 گھوڑا شیر دل ویری گڈ بھائی کیا بات ہے پیک نمبر دی اوار دی دی سیل دے کریا سمان دور رجنا ملک کی طرح یاد امان صاحب رئی صاحب ترکی پر سیدہ پھیرا سرگودا دی بسنری کیا بات ہے خان جیر علی خان غلب علی شانگ رائی گر اللہ حامی را سیر دی گلی سیر ساتھ دینا ہے دی آئے دی آمان سیر دی آمان بھلے کے طرح آت آمان بھائی زوردار تالیاں دی سامنے جناب توجہ فرما جناب شہدہ بھائی بھلی گیت مخدوم زیادہ پیر سے دکا بھانی شاہ
ہمارے خاص جناب ملک سعید احمد بڑا صاحب حال مقیم یو کے
چادری فیصل پرویز بھٹی با مقابلہ جناب چادری عبدل باسی سے فرام خوش خوشاب کلاب جی چادری مدید بڑے با مقابلہ جناب چادری حامد بکیر انشاءاللہ جناب انہی مارے جن دو بجے بغیر ٹکٹ دے ٹورنامنٹ ہوئے گا جی زیر سرپرست جناب بالک بابا نعیم پورا چیئرمین سے سدا بہار چیئرمین انہی مارے جی سرپرست ٹورنامنٹ جناب سردار ملک محمد کامار خالد سامل اور ساملہ والا سلام گوالی چیئرمین کلاب جناب ملک محمد اگاد حال صاحب ساڈی بڑے بزرگ کسی آج میلا گراؤنڈ امت فیلک مغریا الحاج سردار ملک کیسر اقبال دیو کر سینٹر فل جناب حاجی صاحب خادو سی آماد پبلک 2500 روپے سوائی کیا بات ہے حاجی والے وزیر احمد نادر خیل بیلڈر بہت خوب جی بار محمد امام سیال سے جی نمبر کے مطابق جناب سوار نمبر 83 جی حسینی لال شاہی ساکلاب سوار دور ہیں جناب سوار دور ہیں جناب ملک محمد سلیم کاجو ایک دمیا کا پیار جی ڈر سے پھر گیا ہو جی جی سوار رسول جٹ جی بسم اللہ جی بولو جی تمام کامیاب سوار گھوڑے پہ چڑھ جاؤ جی سوار دور ہیں جناب ملک محمد سلیم کاجو صاحب جی حسینی لال شاہی ساکلاب آئے جی زندہ باد جی روز نمبر لگی بڑی گئی پر کام نہیں بنیا مقدر جی نمبر کے مطابق جناب چیف گیسٹ صاحب توجہ ملک قربان حسین قدی صاحب چیف گیسٹ صاحب کلاب خصوصی توجہ جی سوار دور نے جناب شان رائڈر خان شیر علی خان غلب علی صاحب رئی صاحب غلب علی والا سرابیا والی جی گھوڑا دوڑ رہا حسن میلا اچھا نے نباز کھوڑا جی ذرا گھوڑے کی توجہ جی خان شیر علی خان غلب علی صاحب رئی صاحب غلب علی والا خان دوہان علی خان غلب علی صاحب دو چاچو جان دوڑ رہے ہیں جی بسم اللہ جی اچھا حسنی میلا نہیں دوڑ رہا شاباش گھوڑا عروج سلطان ویری گڈ بھائی کیا بات ہے چار نمبر جی اگر نبیاں خوش ہے بھائی زوردار تالیاں سوار دور رہے جناب ملک توقیر حیدر کھنڈی آف کھنڈیا سلا بکھی آف حتے پر سلا لائیا جی بسم اللہ جی شہریا دا کر دے جناب خان ارشد اقبال خان گربلی سے جی ہر طرف جناب خان شیر علی خان گربلی سے بھی کامیابی جی مبلے کے قدار دیا سردائی ملک قربان حسین کھنڈی سے توجہ جی جی درشد دے بھائی کامیاب جناب پر بہت بہت زبار اقبال اگلی گل بھائی کلی سمجھ گیا تمام کامیاب سوار گھوڑے سے چڑھ جاؤ جی نیکسٹ راؤنڈ جی گھوڑے سے چڑھ جاؤ جی آئے جی زندہ باد ملک توقیر حیدر کنڈی ادا کر دے جناب بانی اے جشن بالی قربان حسین کھلی صاحب رئی صاحب کھلیا سلم کی والی اور اندر فجرا چیف جج میلا خان ارشد اقبال خان گلبلی صاحب نو بہت بہت مبارکاں خان شیر علی خان دی کامیابی 1000 روپیہ سازائی دی 85 سوار مکمل سوار دور رہے اپنے نمبر دے مطابق چودھری سنا رسول جٹ دی چودھری سنا رسول جٹ صاحب دی جی
استاد محمد احسان شیر جاوری جی بہت مہربان جناب خان حارث خان بہت مہربانی اسلامیہ والی خان شیر علی خان گلبلی صاحب کی کامیابی بھائی سر دیا صاحب بھائی بھی کلا ہوئے گا جائے سبان نیکس راؤنڈ کلا ہوئے گا پرداری دی ہیڈ والی پنجاب جناب فرح شہزاد زندہ باد اچھی ڈیوٹی آئے جی زندہ باد چودھری سنا رسول جٹ دی مکمل آخری سوار دی ٹھیکیدار استاد محمد احسان فاقل شاہ ضلع سرگودا کوئی رپورٹ سوار کی نوی دی توجہ فرماؤ جناب سگل نے نبازی دی 85 سوار رکھو جناب 33 سوار رکھی آئے دی بھائی خوش آمد نہیں 33 سوار بس سے پورا گراؤنڈ فلور کا تالیاں دی آجی بلے غلام و سفا سے بھائی سیرے دے موجود ہیں اچھی سپورٹ مینس پرے دی آریاں پاکلا جناب پرداریاں لاؤری دی کلا ہوئے گا پرداری سامنے ذرا توجہ خان شیر علی خان غلبلی سیفی آمد جی طبیعہ خوش ہے بھائی زوردار تالیاں کیا بات ہے جی توجہ فرماؤ جناب اس مہینے کی 14 اور 15 تاریخ مارب سالانہ عرصہ میلا حضرت پیر میر امام شاہ بالا شریف اس سال بھی اپنی سابقہ روایات نال دعوت عام اور جنہ مہربان لسٹ جمع کرانیاں نے آج آخری تاریخ اور بعد میں جناب کوئی لسٹ قابل قبول نہیں ہوئے گی جی 14 اور 15 مارچ بار موقع بالا شریف تحصیل پپلا سلامیہ والی اور 10 تاریخ جناب کلبہ دے دراز ہوں گے سیرے قید جناب بال براج مشہدی کلابہ بالا شریف تحصیل پپلا سلامیہ والی دی 10 اور 13 مارچ سالانہ عرصہ میلا حضرت بابا بھیلا شہید ہینڈ پیکنگ کلب انہوں نے زیر اہتمام دی اچھے نامات دے نال دی سیرے قید جناب خان ہاسپن شپ کلابہ پاکستان دی خصوصی آمد دی انٹرنیشنل رائڈر شہنشاہ نیز آبادی حاجی مالک عمر زمار خان رئی صاحب پپلا سلامیہ والی دی چیف آرگنائزر حاجی راجہ امجد حسین ایم ڈی گروپ آف کیسی ہوتلز راجہ عاشق محمود صاحب راجہ محمد آصف خان 19 تاریخ انشاءاللہ با مقام بلوت وانڈے نیز آبادی پروگرام اچھے نامات دنال دی 18 تاریخ انشاءاللہ با مقام برہان بھانڈے نے زبادی پرام سیرے کیا دا جناب بھاندی آسینیا برہان ٹینٹے کی انقلابہ پاکستان دی کلے مکمل ہمار دو جی کلے لگ رہے ہیں اچھا ایک ٹریک ٹھیک ہے ڈائٹ شہ پورا کے دکھال سوڑ لے بینا دی کلا پرداری کلابر ہمارے جناب شیر جزا سادہ جنتے کی کلابہ پاکستان پہلا جوڑا جیتی ہے کلا پرداری سردار ملک محمد قادر خالص عمل سیر توجہ کلا پرداری پہلا جوڑا حادی ملک غلام مصطفیٰ صاحب رئی صاحب پپلا سلامیہ والی باہ حضرہ جناب ملک مرد سرکوندی صاحب رئی صاحب خودیا دن کلا پرداری تیندی سارانہ مقابلہ دی پہلا جوڑا آو دی دی سوار سفان ٹیم آف فورتیاں فرسہ بجبا
کیا بات ہے حاجی ہمارے غلام مصطفی کندی سے تالیاں کیا بات ہے ساڈے طرف جناب کندی والے مہربانوں کو بہت بہت مبارکاں بھلے بندہ صدیق جوان جی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب ملک ضیاء اللہ کندی حاجی خیر احمد اصل کندی سے بھی شاندار کامیابی جی مبارک بھائی سردیا صاحب بھائی اپنے بھائی جان کی کامیابی ملک ضیاء اللہ کندی خواجہ خیر بھائی سردیا صاحب بھائی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب سردار ملک عاشق حسین کندی جی انہاں طرف جناب ملک احمد حسن کندی سے بھی شاندار کامیابی جی مبارک بھائی سردیا صاحب بھائی بھائی کندی منایا ہے شکریہ ادا کرتے ہیں جناب ملک ضیاء اللہ کندی خواجہ خیر اپنے ساتھیوں کی کامیابی مبارک 1000 روپے صاحب بھائی جی کیا بات ہے سوال دوڑنے جناب ڈاکٹر عابد حسین آپ اتنا سلب کیا والی ٹھیک ہے شیخ کلے سوال دوڑنے جی ڈاک شبان چیک کر رہے ہیں جی ڈاکٹر عابد حسین آپ اتنا سلب کیا والی آئے جی کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب کیا بات جی سردار دادا صاحب خصوصی توجہ شاباش جی بسوئے نمبر دے مطابق جناب بسم اللہ کنڈی ہاتھ راجی کرابا کنڈیاں سلامیاں والی ملک خیدر یاد خنجرا صاحب دی سوار دیوان فائنل دوڑ رہے ہو پہلی کال دیا ہوگی سوار دوڑ رہے جناب ملک یاسر محمود خنجرا کنڈیاں سلامیاں والی دی چمن بھائی توجہ الحاج ملک محمد رفیق کنڈی صاحب دی جملہ کنڈی برادران توجہ آئے جی بابا کھڑیرا بابا کیا بات ہے ملک یاسر محمود کھڑیرا تالیاں جی کھڑیرا جی اور جی اور کھڑیرا بھائی قید حق کا جامنا جوڑوں اگر دبیا خوش ہے بھائی سودا گراؤنڈ زور دار تالیاں کیا بات ہے بھائی بہت خوب ہے شکریہ ادا کرتے جناب حاجی ملک خطیب ہمیں شباز نوترا اور اطرف جناب ملک احمد حسن کنڈی سے بھی کامیابی مبارک بھائی سر پیاس لگائی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب بھائی خطر یاد خلی رکھ سے کہ آپ نے کہا اپنے سوال کی کامیابی آپ نے ساتھ دانے کی کامیابی مبارک بھائی سر پیاس لگائی کہ سردار دادا سگر نظر آباشا سے بھائی کہ مادہ سر کھونی سے بھی کامیابی کہ مبارک بھائی سر پیاس لگائی کمر سے بھی نہیں شکریہ ادا کرتے ہیں جناب ملک محمد صدیق چمن سے بات کنیا اسلمیا والی ملک احمد حسن کندی ملک یاسر محمود کھجیرا پرداری بھی کامیابی مبارک شادی کمر پہ سزائی آیا چمن ہائے جی کھجیرا سے قلعہ پرداری ہوئے بھی نہیں جی نمبر کے مطابق ملک عطا محمد جدا سے بہت مہربانی ان اندر پہ جناب ارے یاسر محمود کھجیرا کی کامیابی بھائی سر پیاس لگائی بہت مہربانی جناب ملک تقریر احمد سر سے ملک یاسر محمود کھجیرا کی کامیابی جی مبارک بھائی سر پیاس لگائی جی سوار دوڑ رہے جناب سردار حسینی آل شریف تلوکر کلام جی جاننے دباز جناب سردار ملک ظفر اقبال تلوکر آئے دی شاباش ویری گوڑ بھائی کیا بات ہے جائے شیف کا بیاد شکریہ دعا کرتے ہیں جناب ملک گول شیف سے بہت مہربانی بنا طرف جناب ملک یاسر نے موز کھجرہ دی کامیابی بھائی سر پہ اسلام بھائی شکریہ دعا کرتے ہیں جناب فکردار ملک منیر احمد خاکر دی ملک احمد سر کندی ملک یاسر نے موز کھجرہ دی کامیابی 1000 روپے اسلام بھائی بہت مہربانی جناب ملک غلام باسی صاحب بنا طرف جناب اپنے بھگیجے ملک یاسر نے موز کھجرہ دی کامیابی بھائی سر پہ اسلام بھائی دائشہ کامیاب کیا بات ہے سمجھ نہیں آ رہی آڑی ہے یا پرداری ہے خاندر شب خان بھی بھجے نہیں ہے جناب سوار دوڑ رہے اپنے نمبر کے مطابق ساکھی سردار علی علیہ السلام راج بال گینڈ بیکنگ کلاب پاکستان
مالك امتياز ہے ہمارا بھائی شیخ رئیس صاحب راکھ رشید والا ضلع بیابالی شکریہ ادا کرتے ہیں جناب مالک غلام سرور نے خور رمضان صاحب مالک یاسر محمود خجرہ صاحب کی کامیابی کی مبلغ 1000 روپے سودائی آئے جی ہماری صاحب کی آواز کیا بات ہے مالک امتیاز ہے ہمارا بھائی شاباش مصوری الحاج مالک محمد رفیق علی صاحب بہت بہت مبارکباد سردار بھائی محمد گاندار خالد سامل توجہ اس ہوئی سامنے جناب جائے شریف دی آمد سردار بھائی مفر اقبال کے لوکر اگر ربیہ خوش ہے بھائی زوردار تالیاں سردار بھائی کے امیر اقبال کے لوکر سے بھار فکر کی تھی بہت مہربانی سردار بھائی مفر اقبال کے لوکر سے بھی سردار کامیابی سمرے کئی سردار بھائی جی نمبر مدد سینا فتح خیل ہاتھ والی جناب پاکستان سوال زور نے جناب خان سجاور خان داؤ خیل آپ پکی شاہ مردان سلامیہ والی بی شاہ رائیڈر خان ابی بلا خان توجہ بی خان سجاور خان داؤ خیل بی خان ارشد اقبال خان گربالی شیب خان ابی بلا خان کا کلام دور رہا توجہ آئے دی خان سجاور خان داؤ خیل مصوئی دی دی نمبر دن بتا دے جناب سوال کرو دی دی شبیر حیدری نون کلابا فرابی نونا جحسیل کلو کوٹ پکھر دی سوال دور رہے جناب حادی مالک امام بخش کانیان رئیس آف اکر کانیان فیلا پکھر دی بسلہ دی جی تشریف ہے جناب حاجی ملک محمد اسد اترا سے بھائی صاحب اترا ہائی سے ویلکم جی ملک دلال ممتاز امان صاحب امان صاحب خیر اسی جی جی امان صاحب پھر بن گئے کیا بات ہے بھائی سے بابا کام نمبر جی حاجی ملک کے بابا سیر سے کامیاب اگر طبیعت خوش ہے بھائی پردانی کی کامیابی زوردار تالیاں جی سوار دور رہے جناب ملک اسمت اللہ نور شیخ رئی صاحب راوی نونا گھوڑا ریو کیا بات ہے نور شیخ رئی نکال دیا ہے جی بسو سوار دور رہے جناب ساد عالم کی راہ فلو علی سلابی عمالی استاد عالم جی دا فلو والی سلامیہ والی استاد سان پہنچ گئے ٹھیک ہے جی بھجے نے تمیل اس نے پہلی بجے جناب کاری دا اخرا بھائی آئے جی زندہ باد استاد عالم جی دا فلو والی سلامیہ والی شاباش مس ہوئی جی اس کلاب نے ایک کامیاب حاجی ملک امام بخش کانیار دی اگر ابھی خوش ہے بھائی زوردار تالیاں دی پہلی بچی جناب باڑی لاؤ جی دی سوال دور رہے جناب استاد محمد احسان فاقل شاہ زیاد سرگودا دی پہلی بچی دی دی مرحوم صادق شاہ نواز اعظم جناب استاد دوست محمد دیا یادہ دی بسلہ دی مالک نفر عباس دی سے بابالا شریف توجہ آئے دی سوال سے بات ٹیم آف ورد یا پھر سے بجھاؤ استاد محمد احسان آفاق انشاء ویری گوڈ بھائی کیا بات ہے چار نمبر بہت خوب دی لکھ لو جی جاؤ دی سوال سے بات ٹیم آف ورد یا پھر سے بجھاؤ اور سیکشن بھائی سیکشن چار کے سامنے آو دی
نمبر کے مطابق سوار دوڑنے جناب ملک محمد عرفان سگو دی ملک محمد عرفان سگو سے بعد سرکل جانا تحصیل نورپور تھال ضلع خوشاب ملک محمد عمران عوام اخلاق کھیل ذرا توجہ آئی ڈی گھوڑا سجل بابا سگو والا ملک محمد عرفان سگو دی مسئلے دی نمبر کے مطابق کوہ دے پروردگار حیدر اقرار اقرار اودی کھیل ٹیم پیکنگ کلب پاکستان سوار دوڑ رہے ہیں ملک کرم شہزاد اقرار اودی کھیل رئیس صاحب کلون کوٹ پکھر دی حاجی ملک سخی زمان اقرار اودی کھیل حاجی صاحب توجہ اچھا اس نے اوکھ روز دبا جناب ٹیم آف بہت سٹارٹ ہوئی دی دی سردار ملک دے عرفان اقرار اودی کھیل توجہ آئی ڈی زندہ باد آفیسر پنجاب پولیس ملک کرم شہزاد اقرار اودی کھیل مسٹر دی نمبر دے مطابق جناب حمدیہ حیدریہ غازی آباد سرندار بروش کلابا دابا روشا سوار دوڑ رہے ہیں جناب ملک بلال حسین فاضل رئیس صاحب کا رہی ضلع پٹھا ہے جی تشریف جائیں جناب پلیز کے دفتر احمد شاہ گیلانی آفیسر محکمہ بینک جی گیلانی سر ویلکم آئی ڈی زندہ باد ملک بلال حسین فاضل دی فور سے مس ہوئے کوئی مس ہے مس کر کے دے دو اچھی ہمارے سر اگے دی نمبر کے مطابق جناب کنگ آف نمل ٹین بریکنگ کلب پاکستان سوار دوڑ رہے جناب کمل عباس جعفری حاجی ملک عمران عوام سے توجہ دی تشریف جائیں قابل احترام جناب پلیز کے دفتر احمد شاہ گیلانی تھرامیاں والی بہت مہربانی اپنی خصوصی آمد باری درشن جناب ملک قربان حسین کنڈی صاحب نو کامیاب درشن دیا مبارکہ دی مبلک 2000 روپیہ سدائی گیلانی صاحب بہت مہربانی دی کمل عباس جعفری دی خان ارشد خان گیلانی صاحب بھی پہنچ جائے پیر سید آفتاب احمد شاہ گیلانی صاحب دی ماشاءاللہ ملک طلعت مرتضٰی زمان صاحب رئیس صاحب صدرال حال اسلام آباد آئے دی جعفری صاحب آئے کیا بات ہے بہت خوب کمل عباس جعفری جعفری مسوئے دی دی نمبر دے مطابق جناب الکبیر امان کلابا بھولی والا ضلع بنو سوار دوڑ دیں جناب شنگ رائڈر خان عبد الستار خان اوانا بھولی والا ضلع بنو الحاج ملک محمد رفیق کوڈی صاحب حال سعودی عربیہ ٹھیکیدار ملک منیر احمد فخر صاحب شکریہ جی دی میلا دے ماوالے خاص ملک محمد شان بارے خان نمازدار صاحب بہت مہربانی ملک یاسر نمود گھجیرا جی کامیابی 22 روپیہ سازائی ملک محمد خویب امان صاحب بہت مہربانی سامان دوڑ رہے جناب خان عبدالستار خان اوارڈ آپ ہو جی والا سلا بنو آئی ڈی شاباش خان عبد الفتار خان اوارڈ اوارڈ مس ہوئی دی دی نمبر کے مطابق جناب میزبان کلاب بالک حمزہ کندی حبیب خیل آف کنیا سرمیا والی جنگ رائیڈر بالک کندی ہاتھ میں شپ کلاب آف کنیا سرمیا والی بالک قربان حسین کندی صاحب سردار ملک محمد ریاض کندی صاحب دی سردار ملک عاشق حسین کندی صاحب توجہ ملک محمد مظفر کنڈی صاحب ملک خدا حسن کنڈی صاحب دی جملہ کنڈی برادران توجہ شاباش مسٹر دی سوار دوڑ رہے ہیں اپنے نمبر کے مطابق ملک جعفر حسین کنڈی صاحب رئی صاحب کنڈیا سلامیہ والی دی بسم اللہ علی اچھا گھوڑا اچھے سوار آئے جی بابا کنڈی بابا کیا بات ہے ملک جعفر حسین کنڈی شاباش تالیاں جی کنڈی جی دیا کنڈی جی ساڈے طرفوں جناب کنڈیاں نوں بہت بہت مبارکاں
Thank you.
سيد خان مرواد لکھو دی چار نمبر لکی مرواد والے بی نمبر کے مطابق مالک وائٹ اینڈ بیکنگ کلب پاکستان بابا قرائی سلا ڈی آئی خان سوال دور نے جناب حاجی ملک علی رحمان نادر خیل کھوڑا فخری نادر خیل بسم اللہ بی تمام کامیاب سوار کھوڑے پہ چڑھ جاؤ دی سنگل لے تمام کامیاب سوار اس وقت تک جناب 11 سوار اگے آئے نے دی کیا بات ہے گھوڑا فخر نادر خیل فخر نادر خیل بھائی زور دار تالیاں کیا بات ہے مار محمد عمران خیل صاحب بہت بہت مبارکباد بھائی غزیر اقبال بھائی سے بہت بہت مبارکباد دی خان اشرف اقبال خان گلوالی سے پھول کٹودی نمبر کے مطابق شاہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلبی دین پہ کی طرح پاکستان بھی سوار دور رہن خان شیر علی خان غلبلی رئی صاحب غلبلیاں والا اسلامیہ والی بھی بہت مہربانی جناب خان رمی خان استاد محمد احسان دی کامیابی بھی مغلی بھائی سردار سازائی بھی استاد کیا بات ہے بہت خوبری بہرا خان شیر علی خان شیر علی خان دو نمبر دی مقدر دی استاد علی عباس سے فرام لکی مرواد سید خان مرواد دی کامیابی بھائی سر بیا سر بھائی سامنے جناب مخزوم زنا پی سے دکا بھالی شاہ سے دی جامد دی پرداری دی کامیابی طبیعت خوش ہے بھائی زور دار تالیاں دی مخزوم زنا سے خیر رسی دی نوار ملک الطاف سے تتاری سے دی توجہ فرماؤ جناب سگل لے دبا دی دی پڑتاری کے بعد جناب بارہ سوار کی آئے نے اگر تبیہ خوش ہے بھائی پورا گراؤنڈ انہ بارہ سوار کیا سوال بھائی بس سے بھائی زور دار تالیاں شکریہ ادا کرتا جناب ملک عزیز اقبال اوغائی سے مزہ قرائی ضلع ڈی آئی خان حاجی ملک وزیر احمد نادر خیل دیا مبارکہ بدلے کی قدار کیا سزائی ڈاکٹر ملک اب سے ڈھاوا سے بہت مہربانی حاجی ملک وزیر احمد نادر خیل کی کامیابی بھائی سردیا سزائی شکریہ ادا کرتا ہے جناب سبار ملک الطاف سے تتاری کا پیلے والی جی اور اگر فیرا مخدوم زدہ پیر سے دکاب حنیشہ سے بھی کامیابی جی مبارک بادی قدار کیا سزائی بارہ سوار دے کے پلہ لگے گا آڑی ہر سوار رو ایک کال ہوئے گی دوسری کال دی چنیش نہیں تیم جاج میلا خان ارشد خان دی بالکل رہے تھے جی پڑھواری کو بات آ رہی ہے دی تمام کامیاب سوار ساڑی بھاگ میں آ جاؤ دی اور ہر سوار رو پہلی کال دے دوڑنا بڑا ضروری دی بارہ دے بارہ سوار سر دیا ہو دی بھائی خورم فاروق خورم فاروق کے لئے ماسٹر آنیا لاؤڈی بھی شکلے جناب بھلے محمد علی بھلو خیل زندہ باز بھلو خیل برادری آمن بھی ہے شکریہ دی بھی ملک عطا اللہ بھلو خیل بہت مہربانی بھلے محمد علی بھلو خیل بھلے غلام جلانی بھلو خیل بھی اچھ زندہ باز دلال بھلو خیل بھائی سامنے ملی شلو کوئی نہیں بڑے دور دور ہیں بس ایک کا ماما ملیا حاجی مالے کے ماں باس کانیر سے بھاجی سے بھوٹ فریش دی ہیرو سی دی دی حاجی مالے کے ماں باس کانیر سے حاجی شیر کے کال گرم بازار آتا جنادہ بندے چنگے چنگے لوگ تو دیکھ گئے
कई शौक तो हो नहीं लाम गए कई रिस भी फौर तो बिक गए फलो फली दार आसाइयां तो भी कोई ना कई जोर का जोर तो बिक गए खान मुफ्त भी के पसंद ना की तो हरी से कई लोग करोड़ तो बिक गए दी बारह सवार का मुकाबला दी ماشاءاللہ سامنے گھوڑا لب بیک ملک عبد الجبار بخور صاحب زندہ باد گھوڑے دے بھاری کر دے موجود اپنے گھوڑے دی آمد بھائی سر دے بھائی دی خان جواد خان بڑا سر صاحب بھکی اپنے گھوڑے دی آمد بھائی سر دے بھائی چلو دی بارہ سوار دا مقابلہ خالی کلے دے آؤ اتھے چیکنگ کرو کیا بات ہے جی جائے شہر کوئی ساتھ ہی خیال رکھو نا دی نمبر دے مطابق پہلا سوار دی قلعہ آری آدی ملے شفقہ سے اولا نون صاحب قلعہ آری دی نمبر دے مطابق پہلے سوار دوڑ کے جناب شیر ادا سادہ کرتگی کلابہ پاکستان سوار دوڑ رہے جناب ملک احمد حسن کندی خواجہ خیل دی ملک زیادہ کندی خواجہ خیل دے لخت جگر دی پتریل صاحب گھر دا میلہ دا رجل دور کے آئی زندہ باد ملک احمد حسن کندی خواجہ خیل شاہدہ خواجہ خیل خواجہ خیل مصرے بھی نمبر دے مطابق جناب ملے سبیر جمال سے توجہ سامنے آو دی بسم اللہ کنڈی ہاتھ رہ گئی کلا باپ کنیا سلمیہ والی سمار دوڑ رہے جناب ملے یاسر محمود خنجرہ ملے خضر یاد خنجرہ سے دلکتے جگر دی خنجرہ سے خاردہ میلہ ذرا فٹ ہو گئے ملے سبیر جمال سے بلحاج ملے محمد رفیق کنڈی سے توجہ دی خجدار ملک منیر احمد خوکر سے توجہ آئی دی کیا بات ہے خجرے دی آمد ملک یاسر محمود خجرہ تالیہ دی خجرہ پاس سے دوردار تالیہ آئی اچھا من آئی دی نمبر سے مطابق جناب سردار حسینی آل شریف تلفر کلاپا پاکستان سمان دوڑ رہے جناب بیگنے زبادی سردار ملک زفر اقبال کے لوگ کر بھائی صاحب خان کا سلامی آسلامی آمانی آئے بھی دیشن بھی آمان پہلی کال دیا ہے زندہ باد سردار ملک زفر اقبال کے لوگ کر سر توجہ رسوے مقدر سمان دوڑ رہے جناب شبیر حیدری گول کلاپا خرابی گولا حاجی سردار ملے صرف اللہ خان نور شیف توجہ سمار دور رہن حاجی ملے کے مام بخش کانیان سے عیسیٰ فکر کانیان فکر دی باز بیرمانی جناب ملے شیر بھاما شیف ملے یاسر محمود بھجرے بھی کامیابی بھائی سر پیاس رضائی کانیان آیا بھی کیا بات ہے حاجی ملے کے مام بخش کانیان شاباش کانیان شاباش پاسے چکڑی ہے بھائی سوار سوار آمیں شکریہ دا کر دیں جناب ملک شاہ اللہ کھنڈی خواجہ خیل بہت مہربانی اور نظر فاہم جناب ملک یاسر میں ملک خجرہ بھی کامیابی دی مدرے کائی سر بے آسنا جائی دی بہت مہربانی جناب ملک شہد رمضان بٹو سے اپنے بھتیجے دی ملک یاسر میں ملک خجرہ سے بھی کامیابی دی مدرے کے قدار بے آسنا جائی ملک عزاد حمد کے جلسے بہت مہربانی ملک بزرگان کے جلسے دی ملک توقیر احمد فر سے بہت مہربانی ملک یاسر محمود کے جلسے بھی کامیابی ببرگی کے قدار پیس سابائی آگے تو سنی دی نمبر دے مطابق جناب دیز بان کر اپنے سوار ملک قربان حسین کھنڈی سیف توجہ دی سا
سردار ملک محمد رفیق سے بہت بہت مبارکباد آباد دور رہے جناب ملک جعفر حسین کھنی سے ابراہیم صاحب کھنیا سے امیہ والی شکریہ ادا کرتے جناب حاجی ملک نور احمد کھوکر سے سردار ملک رفیق درنگ سے کنجرا سے بھی کامیابی قطار پہ احسان بھائی آیا بھائی کبھی آیا شاباش آیا جی ہے کبھی بھی منایا جی ہاں
حامي ملك الدنيا ما نادر خير.